الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد السلام علیکم ورحمت اللہ روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے ایک دفعہ پھر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں اور آج تو آپ کو بہت ہی ضروری جو پروگرام میں نے کرنا تھا وہ میں نے کہا کہ آج تو ان کے لیے یہ ضرور بتاتے ہیں کیونکہ بہت فون آئے کہ بچے جو ہیں بڑے بھی بڑوں کے لیے بھی لیکن جو زیادہ تر فونز ہیں وہ کالز آئیں بچوں کے بہت کمزور اور لاغر بچوں کے لیے کوئی وظیفہ انہوں نے کہا بتائیں تو میں نے کہا کہ میں آپ کو کوشش کروں گا جتنا بھی آسان وظیفہ ہو لیکن میں جو بھی پیش کرتا ہوں یہ بہت مجرب ہوتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی بہت کمزور بچہ یا بڑا ہو تو اس کے لیے آپ سرسوں کا تیل لے لیں اور اس کے اوپر 1100 مرتبہ یا جب بار ہو اس طرح پڑھیں گے 7 مرتبہ آپ درود پاک پڑھیں گے اور 1100 مرتبہ یعنی 11 تسبیح جو ہیں وہ یا جب بار ہو پڑھیں گے اور پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور جو سرسوں کا تیل آپ نے لیا آپ کے پاس ہے اس کے اوپر دم کر دیں گے۔ اس سرسوں کے تیل سے اور دم شدہ تیل سے آپ روزانہ مریض کو ہاں وہ بچہ ہے یا بڑا ہے روزانہ ان کی مالش کریں گے انشاءاللہ تعالی یہ بہت ہی توانائی دے گا یہ نسخہ اور دن بدن صحت مریض کی اچھی ہوتی جائے گی۔ اللہ تعالی آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھے۔ میری بہت سی دعائیں آپ کے لیے، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔